बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा नसीर फजल और आप देख रहे हैं बड़ा बिजनेस आइडिया बाय राजा नसीर फजल। आज का जो टॉपिक है इंतहाई अहमियत का इसलिए हामिल है कि वो कहते हैं वालिदैन का साया आपके ऊपर अगर मौजूद है, आपके वालिदैन आपके साथ हैं और वालिदैन की जो दुआएं अगर आपके साथ हैं तो जो खोटा बंदा है वो भी खड़ा हो जाता है, वो भी चल जाता है, खोटा सिक्का भी चलना शुरू हो जाता है और वो इंसान कामयाब हो जाता है जिसके साथ माँ बाप की, पेरेंट्स की दुआएं होती हैं। तो नाज़रीन, जो मैं आज टॉपिक है सिर्फ मेरा यही है कि वालिद के हकूक और फराइज़। आप यकीन करें कि दुनिया में जो सबसे बड़े पीर होते हैं वो माँ बाप ही हमारे होते हैं। अगर मौजूदा वक्त का कोई पीर, कोई आलम, कोई फाजल आपके लिए झोली उठा के दुआ कर दे, वो दुआ कबूल नहीं होगी जब तक आपके माँ बाप राजी नहीं है। आप मक्के चले जाएं, मदीने चले जाएं, आप मस्जिद नबवी में जाकर रो रो के अल्लाह से गिड़गिड़ाएं, दुआएं मांगे और आप तहज्जुद में उठे अल्लाह से दुआएं मांगे, तब तक अल्लाह ताला की ज़ात आपसे राजी नहीं होगी जब तक आप अपने वालिदैन, अपने वालिद और अपनी वालिदा के हकूक पूरे करके उनसे दुआएं नहीं लेते। आप जिंदगी में कामयाब हो ही नहीं सकते। आपने एक छोटे होते जुमला सुना होगा, माँ की दुआ जन्नत की हवा। ये हमने अक्सर रक्षों के पीछे भी लिखा देखा होता है और भी बहुत सारी जगहों पे। लेकिन आज माँ की बात नहीं होगी, आज सिर्फ वालिद की बात होगी कि वालिद ऐसी हस्ती होती है इंसान की, वालिद जब तक जिंदा हो, वालिदैन जब तक साथ हो, आप यकीन करें इंसान को किसी चीज की खामी और कमी नहीं महसूस होती। वालिद जब तक आपके सर के ऊपर मौजूद हैं, वालिद आपके सर के ऊपर मौजूद हैं, आपके साथ मौजूद हैं, आपको घर में प्रॉब्लम्स नहीं होती, आपके बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं, आपकी जितनी प्रॉब्लम्स समस्याएं आती हैं उनका सलूशन उनके पास मौजूद होता है और वो बता देते हैं कि बेटा आप ऐसे नहीं, आप ऐसे करें, आप ऐसे नहीं, आप ऐसे करें। आप जिंदगी में जो रुकावटें, परेशानियां, प्रॉब्लम्स आती हैं उनको सॉल्व ऐसे करें। हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जिस बंदे ने अपने वालिद की तरफ प्यार भरी निगाह से देखा उसको मकबूल हज और उम्रे का सवाब मिल जाएगा। यकीन करें, हम बड़े बड़े दावे करते हैं कि जी हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हज उम्रा दिखलावे के लिए सारा कुछ करते हैं, लेकिन घर में बैठे जो हमारे बुजुर्ग, जो हमारे वालिद हैं, जो हमारे लिए सब कुछ हैं, हम उनका देन दे नहीं सकते। अगर हम उनको प्यार भरी निगाह से देख लें, सुबह उठ के उनका दीदार कर लें और अपने काम काज के ऊपर निकले तो यकीन करें हमारे काम काज में जितनी भी रुकावटें, परेशानियां सब दूर हो सकती हैं। नाज़रीन, मैं समझता हूँ वालिदा जो होती हैं, वालिदा मोहतरमा, उनके हकूक अपनी जगह पर, उनकी अहमियत भी अपनी जगह पर, उसको फरामोश नहीं हम कर सकते। लेकिन जो आपकी जिंदगी में रोल प्ले आपके वालिद साहब करते हैं, आपकी जिंदगी में कोई और शख्स ये रोल प्ले नहीं कर सकता। यकीन करें, वो कहते हैं माँ तो सिर्फ क्या होता है, घर में बच्चे की परवरिश करती है, 9 महीने बच्चे को पेट में रखती है, उसके बाद 2-3 साल तक बच्चे को, जब तक बच्चा खाना पीना, चलना फिरना शुरू नहीं करता तब तक माँ की जरूरत होती है। टोटल 5 साल लगा लें, 6 साल। लेकिन जो वालिद होता है वो सारी जिंदगी अपनी औलाद के लिए दिन रात कोशिश करता है। कभी आप ये बैठ के तन्हाई में सोचें कि हम क्या वालिदैन के हकूक पूरे कर रहे हैं? क्या हमने अपने वालिद का जो सिला है, अपने फादर का जो सिला है, जो उन्होंने हमारे लिए कोशिशें, मेहनतें की हैं, जो आज हम इस दुनिया में तरक्कियां कर रहे हैं, जो दुनिया में, ये सब पेरेंट्स की दुआएं हैं। यकीन करें, अल्लाह ताला जिंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए सबके वालिदैन को। हमारी वालिदा नहीं है लेकिन वालिद ने हमें कभी भी कोई चीज महसूस नहीं होने दी। कभी कोई परेशानी, गम, कोई मसला मसाइल आया तो सबसे पहले उनको फिक्र लाहक हो जाती है। और वालिद की हस्ती, बात हो रही थी कि माँ 5 साल तक, 7 साल तक बच्चे के साथ होती है, बच्चे की परवरिश करती है, उसको चलना सिखाती है, सारा कुछ करती है, उसकी जिंदगी बनाती है। लेकिन वालिदैन में से वालिद जो है ऐसे फराइज सर अंजाम देता है, वो कभी अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखता, कभी वालिद ने अपने बारे में नहीं सोचा। और यकीन करें, वालिदैन में से वालिद ऐसी हस्ती है जब तक औलाद अपने पाँव पर खड़ी ना हो जाए उनको सपोर्ट करती रहती है, उनका ख्याल रखती है। उन बड़ों से पूछें, उन बुजुर्गों से पूछें, उन नौजवानों से पूछें जिनके वालिद उनके सर के ऊपर नहीं है, जिनको कहते हैं एक वालिद के सामने झुकना पूरी दुनिया में झुकने से आपको बचाता है। वालिद का जो ताबेदार इंसान है वो दुनिया में कहीं मार नहीं खाता। और एक और मैं आपको एक हदीस बताता चलूं, हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि अगर डायरेक्ट वालिद आपका नाम लेके आपके लिए दुआ कर दे
تو وہ دعا اللہ کے ہاں اتنی مقبول اور منظور ہے کہ اتنی دعا ماں کی بھی مقبول اور منظور نہیں جتنی کہ والد کی جو اولاد کے لیے وہ جولی اٹھا کر کرتے ہیں۔ تو مائی ڈیئرس، ضروری ہے کہ اگر آپ کے گھر میں آپ کے والد موجود ہیں، آپ خوش قسمت ترین انسان ہیں، ان کی خدمت کریں، آپ حرکتیں ایسی کریں، آپ ان کی خدمت کریں، آپ کے پاس جو وسائل ہیں سارے پروے کار لاتے ہوئے ان کو راحت بخشیں، ان کو اطمینان دیں، ان کا جو انہوں نے آپ کے لیے کوششیں کی ہیں، مصیبتیں پریشانیاں اٹھائی ہیں، آج وہ وقت ہے کہ آج ہم ان کی خدمت کر کے یہ ہم ان کا صلہ تو ان کو نہیں دے سکتے جنہوں نے تکلیف۔ جب آپ والد بنتے ہیں، جب آپ اس سٹیج پر پہنچتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جو والد کے حقوق ہیں وہ واقعی ہم ان کی ایک ایک دن کے جو فرائض انہوں نے ہمارے ساتھ ہمارے اوپر مہربانیاں کی ہیں، شفقتیں کی ہیں، محبت کی ہے، ہم جو مرضی کر لیں ہم اس کے برابر نہیں پہنچ سکتے۔ تو والد وہ ہستی ہے کہ ساری زندگی، آپ کی عمر 60 سال ہو 70 سال ہو، جب تک والد کی زندگی ہے آپ کے لیے کوششیں کرتا ہے، دن رات دعائیں کرتا ہے، آپ کے پیچھے خیر و عافیت کی دعائیں کرتا ہے، آپ کی کامیابی کے لیے دن رات تک وہ دعائیں کرتا ہے۔ تو والد سے عظیم رشتہ کوئی نہیں۔ ماں تو کہتے ہیں 5-7 سال بعد کام کر کے اپنے فرائض پورے کر کے پھر بھی خیال رکھتی ہے، لیکن جو والد ہے وہ اپنی طبیعت کو ناساز ہو، سردی ہو، گرمی ہو، وسائل نہ ہو، اپنے بچوں کی جتنی بھی خواہشات ہیں وہ پوری کرنے میں والد اپنی ساری زندگی سرو کر دیتے ہیں، اور ان کے لیے جو ان کی جائز خواہشات ہیں پوری کرنے کے لیے ان کو کچھ بھی کرنا پڑے، ایکسٹرا محنت کرنی پڑے، مزدوری کرنی پڑے۔ یقین کریں ہم نے اپنے بزرگوں کو، والدین کو اور بڑوں کو دیکھا ہے کہ وہ اتنی محنت، اتنی کوششیں کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم کر نہیں سکتے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ بھی ہماری جو اولاد ہے ان کے جو ضروریات ہیں، ان کی جو پرابلمز ہیں وہ کسی طرح سولو ہو جائیں۔ اتنی زیادہ تقدو کرتے ہیں، اتنی زیادہ کوششیں محنتیں کرتے ہیں کہ ہم اس کا صلہ بھی نہیں دے سکتے، اتنی زیادہ ہارڈ ورکنگ کرتے ہیں۔ تو اس لیے یقین کریں آپ زندگی میں تبھی کامیاب ہیں، آپ کو کسی پیر، کسی فقیر، کسی دربار، کسی اور طرف جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کے والد گھر میں موجود ہیں تو آپ ان کو صبح گلے لگائیں، ان سے پیار محبت سے پیش آئیں، ان کے ساتھ محبت اور ان کو محبت اور احترام سے، شفقت بھری نگاہوں سے دیکھیں۔ آپ کو یقین کریں ایک مقبول حج اور عمرے کا ثواب بھی ملے گا، اور آپ کی پرابلمز ہی ان کی دعائیں لے کے، ان کے آشیرواد لے کے گھر سے نکلیں اور اپنے کام کاج پر جائیں، پھر دیکھیں کامیابیاں آپ کے پیچھے کیسے بھاگتی ہیں۔ اور کھوٹے جو سکے ہیں ہمارے جیسے نکمے بندے، ان کو بھی کھڑا کر دیں گی والد کی دعائیں، والدین کی دعائیں۔ میں کہتا ہوں وہ بدقسمت ہے، بدبخت ہے ایسی اولاد جن کے گھر میں والدین ہیں، بوڑھے ہیں اور ان کو خدمت کا موقع ملا ہوا ہے تو وہ ان کی خدمت نہیں کرتے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس نیکی سے محروم ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ان سے راضی نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات جس انسان سے راضی ہوتی ہے نیکی کی توفیق بھی اسی کو ملتی ہے۔ تو ایک اور بھی میں چھوٹی سی مثال بھی آپ کو دیتا چلوں۔ ایک بندہ تھا نوجوان، تو وہ اپنے والد کو جب بوڑھا ہو گیا تو اس کی شادی ہوئی، تو اس نے نوجوان نے کہا کہ اس کی بیوی نے کہا کہ بھی اپنے والد کو جو ہے نا میں نے یہاں نہیں رکھنا، اس کو نکال دو بوڑھے کو گھر سے، یہ ہمیں بہت تنگ کرتا ہے، یہ فلان ڈمکان ہے۔ اس نے کیا کیا کہ اپنے والد کو اولڈ ایج ہوم میں جمع کروا دیا، اور وہ آنے لگا تو کیا نام ہے اس کے والد کی آنکھوں سے آنسو آئے، سارا کچھ ہوا، اور اس کو پتا چلا، اور اس کے جو وہاں پہ جو بندہ تھا نا اس نے اس کو روک کے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ آج یہ دیکھ لو، آج تم جس اپنے والد کو چھوڑ کر جا رہے ہو، اس سے پہلے تمہارے دادا کا بھی یہی حال تھا، تمہارے والد اس کو چھوڑ کر گئے تھے، اور دیکھ لو آج تم چھوڑنے آئے ہو، اور یہ بات یاد رکھنا کہ آنے والا وقت میں تمہارا بھی یہی حال ہوگا، تمہیں بھی اس جگہ پر آ کر چھوڑا جائے گا۔ وہ جو بزرگ تھے وہاں پہ انہوں نے یہ بات اس کو بتائی، تو لڑکے کی دماغ کی بتی کھل گئی اور اس کو سمجھ آ گئی کہ آج جو انسان کر رہا ہے وہی اس کو بھرنا پڑے گا، یہ مکافات عمل ہے، دنیا کے کام دنیا میں دے کر ہی جانے پڑیں گے، دنیا کے جو ہم بیج بوئیں گے وہی ہم نے کاٹنا ہے۔ تو وہ فوری طور کے اوپر اپنی وائف کو اس نے سمجھایا، کونسلنگ کی، اپنے والد کو گھر لے گیا، ان کی جا کے خدمت کی، اور اس بندے کی زندگی بدل گئی، اور اس کے بعد ان کی جہاں تک کبھی تو یہ ماں باپ کے جو حقوق ہے، والد کے حقوق ہے، ہم کسی طرح بھی پورے نہیں کر سکتے، جو ان کے فرائض ہیں ہمارے اوپر۔ قرآن پاک میں اللہ نے صاف الفاظ میں کہا وَلِلْوَالِدَيْنِ احسانا، جب وہ بوڑھے ہو جائیں، جب ان کو اف نہ کہیں، ان کے آگے بولنا، ان کے ساتھ بدتمیزی کرنا وہ تو بڑی دور کی باتیں ہیں ساری،
اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہمیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں مل جل کر اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہم یہ کام کریں گے تو ہمارا معاشرہ مثالی معاشرہ بنے گا، اور یہ وہ معاشرہ بنے گا جس میں کبھی اولڈ ایج ہوم کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور اس سے بہت سارے گھر برباد ہونے سے بھی بچ جائیں گے، اور ماں باپ کی جہاں دعائیں ہوں تو وہ انسان خوشحالی زندگی گزارتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی راجہ نصیر فضل کو اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، نیکسٹ سیگمنٹ میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔